بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ہماری پیش گوئی کے عین مطابق اس وقت جنوب مشرقی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ بارش کا سلسلہ زور و شور سے جاری ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کچھ بارش برسانے والے گہرے بادل بالائی سندھ اور مغربی سندھ کی جانب رواں دواں ہیں۔ امکان یہی ہے کہ آج شام 5 بجے سے لے کر رات 9 بجے کے دوران شمالی سندھ، مغربی سندھ اور وسطی سندھ باشمول لاڑکانہ، جیکب آباد، سکھر، دادو، جامشورو، نوشہر و فروز اور اس کے ارد گرد کے علاقے بارشوں کی زد میں آ سکتے ہیں۔ ان علاقوں میں شدید گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں ہلکی سے درمیانی اور کہیں کہیں درمیانی سے تیز بارش کے واضح امکان بن سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آج شام رات کے دوران صوبہ سندھ کے دوسرے علاقے حیدرآباد ڈویژن، ٹنڈو محمد خان، ڈگری، میرپور خاص ڈویژن اور تھر پارکر میں بھی بارش کے تقریباً 50 سے 60% امکان بن سکتے ہیں۔ یاد رہے ناظرین کہ گزشتہ روز کی طرح آج بھی صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں تیز آندھی چلنے کے واضح امکان ہیں۔ اور ناظرین، مٹی کے طوفانوں سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کریں، غیر ضروری گھروں سے نہ نکلیں، اپنی سولر پلیٹوں کی بھی حفاظت کریں کیونکہ آج شدید موسمی حالات پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اس کے علاوہ بات کریں اگر صوبہ سندھ کے بڑے شہر کراچی کے موسم کی، تو ناظرین آج شام رات کے دوران کراچی شہر کے قریب گرج چمک کے سلسلے تشکیل پا سکتے ہیں اور بعض کراچی کے علاقوں میں بوندا باندی کے بھی امکان موجود ہوں گے۔ ہوائیں بھی چلنے کی توقع ہے، ہوائیں کراچی شہر میں بھی گرد آلود ہو سکتی ہیں، اس لیے جتنا زیادہ ہو سکے احتیاط کریں۔ فی الحال کراچی شہر میں تیز یا موسلا دار بارش کے امکان انتہائی کم ہیں۔ مزید موسم کے حوالے سے، بارشوں کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارش کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔